العباس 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 جفاکار میں عباس علی علم پاس ہے میرے میں علمدار جریف قضا ڈرتی ہے جس سے میں وہ کہے جریف وہی جاہو حشم ہے ولی ابن ولی میرے سامنے نو لاکھ کی اوقات بھلا گیا اگر جاؤں تو لے جاؤں میں ایک مشک میں دریا میرے ہاتھ میں دیکھو نہ کوئی تیر نہ تلوار خبردار مجھے کہتے ہیں عباس اگر ریس میں آؤں تو ایک حشر اٹھاؤں فلک سرتی پلاؤں تمہیں آج بتاؤں مجھے کہتے ہیں عباس ابھی خوف ہو تاری ہوا روک لو ساری میری سر پہ ہے کاری قضا ہوں میں تمہاری مجھے کہتے ہیں عباس جاہت سندی فرد جستا علی غزب غلو صلیب بلبل آفاق میری سر پہ ہے کاری قضا ہوں میں تمہاری مجھے کہتے ہیں عباس جاہت سندی فرد جستا علی غزب غلو صلیب بلبل آفاق و آلی نسب غلو سکت تیغ شرر فرد شبل دی چفا دیب بل بیرا شرار چٹی پوچا علم کا یتب فلسفی آدھایا اب الفضل وفاتا اوفر چشمی اسرار اچھے پلکتی گو غربا بیر دویو زمن کوش دینے لشکری خونخار و جفاکار و ستمکار منم حضرت عباس منم صاحب سولا منم شیر شجاع منم مادن غیر منم منبعی اسم منم حضرت عباس منم مهر نبوت منم باب چرام منم خان و فضاحت و بلاغت و چرام منم حضرت عباس شیرین حرکتی مچسر حملتی سلام سلامتی چچت پشت فلتی منم حضرت عباس علم پیر فراتی سمن دردی بناتی دیدی قلبی زید قوم تو تفصیل و وسواس منم حضرت عباس علم دار دلاوس سپاه دار مزفر کمر بستی حیس وزرها به غزفر